बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स एंड पेपर जॉब्स MCQs यूट्यूब चैनल में आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। फ्रेंड्स, हमने एक पेपर शुरू किया हुआ है लेक्चरार उर्दू का BPS 17 का, और ये सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन यानी SPSC के ज़रिए हुआ है। ये पेपर जो है 17/3/2021 को हुआ है और इसका पार्ट 1 जो है ऑलरेडी अपलोड हो चुका है। इसका लिंक जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। चलो इसके पार्ट 2 को हल करने की कोशिश करते हैं। सवाल नंबर 26 को देखते हैं कि मसनवी तोती नामा किस शेर की तख्लीक है। ये गवासी शेर की तख्लीक है और मुख्तसर तफसील इसकी ये है कि गवासी संस्कृत ज़ुबान का शायर था। तोतीनामा में 12वीं सदी से पहले तोती की ज़ुबान में 70 कहानियाँ बयान की गई। इस किताब का फ़ारसी में तर्जमा 14वीं सदी में पहली बार मौलाना ज़ियाउद्दीन ने किया। सवाल नंबर 27 को देखते हैं कि शायर इनकलाब किसे कहा जाता है। जोश मलीह आबादी को शायर इनकलाब कहा जाता है। मुख्तसर तफसील इसकी ये है कि जोश मलीह आबादी का असल नाम शबीर हसन ख़ान था। आपको शायर इनकलाब के साथ साथ शायर शबाब भी कहा जाता है। सवाल नंबर 28 को देखते हैं कि हयात लेकर चलो कायनात लेकर चलो, ये एक शेर है। चलो तो सारे ज़माने को साथ लेकर चलो। शायर का नाम बताएं। मखदूम महियुद्दीन इसका नाम है जो इस शेर को लिखा है, और मुख्तसर तफसील इसकी ये है कि मखदूम महियुद्दीन का असल नाम अबू सैयद मोहम्मद मखदूम महियुद्दीन खुदरी था। सवाल नंबर 29 को देखते हैं कि मुकदमा तारीख़ी ज़ुबान उर्दू किस मुसन्निफ़ की तसनीफ़ है। ये डॉक्टर मसूद हसन ख़ान की तसनीफ़ है, और मुख्तसर तफसील इसकी ये है कि डॉक्टर मसूद ख़ान अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर थे। मुकदमा तारीख़ ज़ुबान उर्दू 1954 में आज़ाद किताब गर दहली से शाया हुआ। सवाल नंबर 30 को देखते हैं कि मीर तकी मीर के कितने निश्तर मशहूर हैं। 72 निश्तर इसके मशहूर हैं, और मुख्तसर तफसील इसकी ये है कि मीर तकी मीर का असल नाम मीर मोहम्मद तकी मीर था। हज़रत मोहानी ने अपने एक रिसाले में मीर तकी मीर के 72 बेहतरीन अशार शाया किया, जिन्हें मीर तकी मीर के 72 निश्तर कहा जाता है। सवाल नंबर 31 को देखते हैं कि तेज़ हवा और तन्हा पुल किस शायर के शेरी मजमूए हैं। मुनीर नियाज़ी के शेरी मजमूए हैं, और मुख्तसर तफसील इसकी ये है कि मुनीर नियाज़ी उर्दू और पंजाबी के पाकिस्तानी शायर थे। सवाल नंबर 32 को देखते हैं कि बाबाए उर्दू का इंतकाल किस साल हुआ। ये 1961 में हुआ, और मुख्तसर तफसील इसकी ये है कि बाबाए उर्दू जो है मौलवी अब्दुल हक को बाबाए उर्दू कहा जाता है। आप 20 अप्रैल 1870 को पैदा हुए और 16 अगस्त 1961 को वफ़ात पाई। सवाल नंबर 33 को देखते हैं कि वारदात किसके अफसानों का मजमुआ है। ये मुंशी प्रेमचंद के अफसानों का मजमुआ है, और मुख्तसर तफसील इसकी ये है कि वारदात मुंशी प्रेमचंद के अफसानों का आखिरी मजमुआ है, जिसे मुंशी प्रेमचंद की वफ़ात के बाद 1937 में शाया किया गया। सवाल नंबर 34 को देखते हैं कि सिंध में उर्दू शायरी का मुसन्निफ़ कौन है। डॉक्टर नबी बख्श बलोच हैं। सवाल नंबर 35 को देखते हैं कि उर्दू की नज़री तनकीद का बानी कौन है। अल्ताफ़ हुसैन हाली साहब हैं, और मुख्तसर तफसील इसकी ये है कि अल्ताफ़ हुसैन हाली को मौलाना ख्वाजा हाली भी कहा जाता है। सवाल नंबर 36 को देखते हैं कि मौलवी चिराग अली का ताल्लुक़ किस तहरीक से था। इसका ताल्लुक़ अलीगढ़ तहरीक से था। सवाल नंबर 37 को देखते हैं कि नावल उदास नस्लें का मौजू क्या है। तो इसका मौजू जो है तहरीक पाकिस्तान है, और मुख्तसर तफसील इसकी ये है कि नावल उदास नस्लें अब्दुल्ला हुसैन ने 1963 में संग मेल पब्लिकेशर से शाया किया। अब्दुल्ला हुसैन को 1963 में ही आदम जी लाइटरेरी एवॉर्ड भी दिया गया। सवाल नंबर 38 को देखते हैं कि मीनार पाकिस्तान किसका मजमून है। ये मुख्तार मसूद का
مضمون ہے، اور مختصر تفصیل اس کی یہ ہے کہ مختار مسعود کی کتاب آواز دوست کا پہلا مضمون مینار پاکستان ہے۔ مینار پاکستان کو جب تعمیر کیا جا رہا تھا تو مینار پاکستان کا نام یادگار پاکستان تھا پہلے۔ یہ پوائنٹ آپ نے نوٹ کرنا ہے دوستوں۔ مینار پاکستان کا پہلا نام کیا تھا؟ یادگار پاکستان تھا۔ مینار پاکستان کی تعمیرات کے دوران مختار مسعود کمشنر لاہور بنے تو انہوں نے یہ نام یادگار پاکستان سے بدل کر مینار پاکستان رکھ دیا، کیونکہ یادگار تو مرنے والوں کی ہوتی ہے جبکہ پاکستان تو ایک زندہ حقیقت ہے۔ سوال نمبر 39 کو دیکھتے ہیں کہ مولانا شبلی نعمانی کا الفاروق لکھنے سے کس نے منع کیا؟ یہ سر سید احمد خان نے منع کیا۔ سوال نمبر 40 کو دیکھتے ہیں کہ افسانہ شب خون کس کا تخلیق کردہ ہے؟ یہ شمس الرحمن فاروقی کا تخلیق کردہ ہے، اور مختصر تفصیل اس کی یہ ہے کہ افسانہ شب خون کو 1966 میں شائع کیا گیا۔ سوال نمبر 41 کو دیکھتے ہیں کہ گیٹ وک از دا انٹرنیشنل ایئرپورٹ آف، گیٹ وک جو ہے یہ ایک انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے، کس کا؟ یو کے کا۔ شارٹ ڈیٹیل میں اس کی اس طرح ہے کہ گیٹ وک انٹرنیشنل ایئرپورٹ از لوکیٹڈ ان انگلینڈ، یو کے۔ اس کے بعد سوال نمبر 42 کو دیکھتے ہیں کہ موساد از دا سیکرٹ ایجنسی آف، موساد جو ہے یہ اسرائیل کی سیکرٹ ایجنسی ہے، ایسی خفیہ ایجنسی جسے ہم کہتے ہیں۔ پاکستان کی خفیہ ایجنسی جو ہے ISI ہے، اور ISI اسٹینڈ فار انٹر سروس انٹیلیجنس، اس طرح کچھ اس کا ابریویشن ہے، اور انڈیا کا را ہے۔ شارٹ ڈیٹیل کی اس طرح ہے کہ موساد جو ہے واز فارمڈ آن 13 دسمبر 1949، یعنی موساد جو ہے یہ 13 دسمبر 1949 کو بنا۔ اس ہیڈ کوارٹر از لوکیٹڈ ان تیل اویوی، اسرائیل، یہ اس کا ہیڈ کوارٹر جو ہے اسرائیل کی اس مقام پر ہے۔ سوال نمبر 43 کو دیکھتے ہیں کہ واٹ واز دا ایج آف قائد اعظم وین ہی جوائنڈ آل انڈیا مسلم لیگ، یہ کہہ رہا ہے کہ قائد اعظم محمد علی جناح کی عمر کیا تھی جب انہوں نے آل انڈیا مسلم لیگ کو جوائن کیا؟ تو اس کی عمر جو تھی 35 سال تھی، اور شارٹ ڈیٹیل اس کی اس طرح ہے کہ قائد اعظم محمد علی جناح جو ہیں جوائنڈ آل انڈیا مسلم لیگ ان 1913، یعنی قائد اعظم محمد علی جناح نے آل انڈیا مسلم لیگ جو ہے 1913 میں جوائن کیا۔ سوال نمبر کویسچن 44 کو دیکھتے ہیں کہ کٹنگ ایج از دا آٹو بایوگرافی آف، کٹنگ ایج جو ہے یہ کس کی آٹو بایوگرافی ہے؟ یہ جاوید میاداد کی آٹو بایوگرافی ہے، اور شارٹ ڈیٹیل اس کی اس طرح ہے کہ جاوید میاداد پبلشڈ ہز آٹو بایوگرافی کٹنگ ایج آن 22 سپٹمبر 2003۔ تو جاوید میاداد نے یہ جو اپنی کٹنگ ایج یعنی اپنی بایوگرافی جو ہے کب شائع کی، کب پبلش کی؟ یہ 22 ستمبر 2003 میں کی۔ کویسچن نمبر 45 کو دیکھتے ہیں کہ وچ از دا فرسٹ پرائیویٹ ٹی وی چینل آف پاکستان، یعنی پاکستان کا پہلا پرائیویٹ چینل کا نام کیا تھا؟ STN تھا۔ شارٹ ڈیٹیل اس کی اس طرح ہے کہ STN اسٹینڈس فار شالیمار ٹیلی ویژن نیٹ ورک، STN جو ہے یہ مخفف ہے شالیمار ٹیلی ویژن نیٹ ورک کا، اور STN اسٹارٹیڈ براڈ کاسٹنگ ان 1990، STN نے اپنی براڈ کاسٹنگ 1990 میں شروع کی۔ کویسچن نمبر 46 وچ ون آف دا فالوئنگ واز یوزڈ ایز اے کیمیکل ویپن ان دا فرسٹ ورلڈ وار، یعنی پہلی جنگ عظیم میں کون سا کیمیکل ویپن جو ہے استعمال ہوا؟ یہ مسٹرڈ گیس تھا۔ مسٹرڈ گیس جو ہے یہ کیمیکل ویپن کے طور پر استعمال ہوا، اور شارٹ ڈیٹیل اس کی اس طرح ہے کہ دا کیمیکل فارمولا آف مسٹرڈ گیس، مسٹرڈ گیس کا کیمیکل فارمولا جو ہے C4H8Cl2S ہے، اور اٹس ویری ٹاکسی گیس، یہ بہت خطرناک گیس ہے۔ کویسچن نمبر 47 کو دیکھتے ہیں کہ ڈریگن از دا نیشنل سمبل آف، ڈریگن جو ہے یہ کس کا نیشنل سمبل ہے؟ یہ چائنا کا ہے، اور شارٹ ڈیٹیل اس کی اس طرح ہے کہ ڈریگن از دا نیشنل اینیمل آف چائنا، ڈریگن جو ہے چائنا کا نیشنل اینیمل بھی ہے، نیشنل جانور بھی ہے۔ کویسچن نمبر 48 کو دیکھتے ہیں
کہ نیلسن منڈیلا واز دا پریزیڈنٹ آف وچ کنٹری. نیلسن منڈیلا جو ہے یہ ساؤتھ افریقہ کا پریزیڈنٹ تھا. اور شارٹ ڈیٹیل اس کی اس طرح ہے کہ نیلسن منڈیلا ریمینڈ ان پریزن فار 27 ایئر، یعنی نیلسن منڈیلا نے 27 سال جیل میں گزارے. اینڈ نیلسن منڈیلا ڈے از سیلیبریٹڈ آن 18 جولائی فار ایوری ایئر. نیلسن منڈیلا ڈے جو ہے یہ 18 جولائی کو منایا جاتا ہے ہر سال. کویسچن نمبر 49 کو دیکھتے ہیں کہ دا اتر ہیری پورٹر سیریز آف بکس فار چلڈرن از، یعنی ہیری پورٹر بک سیریز جو ہے جو بچوں کے لیے لکھی گئی ہے، اس کا اتر جو ہے کس نے لکھی ہے، مصنف کون ہے؟ اتر بولتے ہیں مصنف کو. تو آنسر جو ہے اے جے راولنگ ہے، یہ اس کا مصنف ہے. اور شارٹ ڈیٹیل اس کی اس طرح ہے کہ اے جے راولنگ از اے برٹش اتر. اے جے راولنگ جو ہے یہ ایک برطانوی مصنف ہیں. ہی روٹ ہیری پورٹر سیریز ان 1990، انہوں نے ہیری پورٹر سیریز جو ہے 1990 میں لکھی. کویسچن نمبر 50 کو دیکھتے ہیں کہ دا فرسٹ موومنٹ لانچڈ اگینسٹ دا برٹش ان انڈیا واز، یعنی انڈیا میں برطانیہ کے خلاف پہلی موومنٹ کون سی شروع ہوئی؟ تو اس کا کریکٹ آنسر جو ہے سویڈیشی موومنٹ اس کو کہا جاتا ہے. یہ تحریک شروع ہوئی. اور شارٹ ڈیٹیل اس کی اس طرح ہے کہ وین لارڈ کرزن اناؤنسڈ دا پارٹیشن آف بنگال ان جولائی 1905، جب لارڈ کرزن جو تھے اس ٹائم وائسرائے تھے، اور اس وائسرائے کے دور میں بنگال جو ہے 1905 جولائی 1905 میں پارٹیشن کا انعقاد کیا گیا. تو انڈین نیشنل کانگریس اسٹارٹڈ سویڈیشی موومنٹ ان بنگال. تو انڈین نیشنل کانگریس نے سویڈیشی موومنٹ بنگال میں شروع کی. تو فرینڈز، آپ کو اگر ہماری ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں، اور ہمیں اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیں. پھر سے انشاءاللہ میں آپ سب کے ساتھ حاضر ہوں گا ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.